बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ईद के मौका पर एक वाक़या पेश आया था भावलनगर में। वो उस वाक़े पर अब फ़ैसला ये किया गया है कि एक मुश्तरका तहक़ीक़ाती टीम जो है वो तश्कील दी जाए और पाक फ़ौज और पुलिस के अफ़सरान मिल के उस वाक़या की तहक़ीक़ात करें। लेकिन इस तहक़ीक़ात में जो है चीज़ें क्या सामने आ सकती हैं और इस तहक़ीक़ात की रोशनी में क्या एक्शन हो सकता है, इसके मतलब भी बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे कि इस वाक़ये का ज़िम्मेदार कौन है और इस वाक़या से जो है वो फ़ायदा कौन उठा रहा है और फ़ायदा उठाने की कोशिश कौन कर रहा है, और इस वाक़ये के आड़ में पाक फ़ौज को बदनाम करने की साज़िश कौन कर रहा है और क्या ये साज़िश कामयाब हो भी सकती है या नहीं। और जिस तरह मुख्तलिफ़ वीडियोज़ भी सामने आ रही हैं कि कोई एलीट फ़ोर्स का जवान जो है वो अपनी यूनिफ़ॉर्म जला रहा है, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है। तो क्या ये सारे जो वीडियोज़ आपके सामने आ रही हैं, क्या ये असली वीडियो हैं या एक फ़ेक काम जो है वो फ़ेक वीडियोज़ बना के आपके सामने पेश की जा रही हैं और वरगलाने की कोशिश की जा रही है, इदारों को आपस में टकराने की कोशिश की जा रही है, साज़िश की जा रही की जा रही है। इस पे हम आज आपसे तफ़सीली बात करेंगे। वाक़या की एफ़आईआर तो जो है वो पहले ही हो चुकी है और एसएचओ रिज़वान का करैक्टर भी आप लोगों तक मुख्तलिफ़ वीडियोज़ के ज़रिए भी और मुख्तलिफ़ सोर्सेज़ के ज़रिए भी पहुँच चुका है। जिस एसएचओ ने रेड किया था जो है वो आर्मी के एक जवान के घर, और किस तरह पिस्टल बरामद हुआ, किस तरह जो है कहानी घड़ी गई और किस तरह जो है उस आर्मी के जवान का नाम लिया गया और फिर उसके घर पे रेड किया गया और फिर उनकी औरतों पर तशद्दुद किया गया। औरतों को थाने में बुलाकर जो है उठाकर लेके आए और फिर टॉर्चर किया गया और फिर वहाँ से किसी और थाने मुंतकिल किया। तो ये सारी कहानी अब मुख्तलिफ़ वीडियोज़ की शक्ल में आपके सामने आ चुकी है और मुख्तलिफ़ सोर्सेज़ से आप तक पहुँच चुकी है। लेकिन हम बात ये करने जा रहे हैं कि इस वाक़ये का जो है वो ज़िम्मेदार कौन था, बात शुरू कहाँ से हुई थी और बात कहाँ तक जा पहुँची। हमने मुख्तलिफ़ वहाँ भावलनगर में भी मुख्तलिफ़ लोगों से बात की और मुख्तलिफ़ जो सोर्सेज़ हैं उनसे भी बात की और जिस तरह ये वाक़या पेश आया उसके मुतल्लिक़ भी मुख्तलिफ़ लोगों से हमारी जो है वो डिस्कशन हुई। तो जब ये एसएचओ रिज़वान जो है इसने कोई इसका मुखबर अली जो है, जो इसका पुराना यार भी था और जो है वो कांस्टेबली के दौर में दोनों इकट्ठे थे, बैचमेट थे और फिर ये एसएचओ बना रिज़वान और इसकी तरक्की हुई। तो इसका असल मुखबर जो है वो कांस्टेबल अली ही था। और इस तरह के वाक़यात जो हैं नाज़रीन, एक एक वाक़या नहीं है। ये पूरे पाकिस्तान में अगर हम नज़र दौड़ाएँ तो रोज़ाना सैकड़ों वाक़यात ऐसे होते हैं कि जिसमें पुलिस जो है वो मुख्तलिफ़ केसेस में मुख्तलिफ़ लोगों को उठाती है जिनका कोई तल्लुक़ वास्ता नहीं होता और उनके घरों पर रेड करके, उनकी दुकानों पर रेड करके, उनके जो है वो मुख्तलिफ़ लोगों को उठा के और फिर बार्गेन किया जाता है और पैसे लेके जो है वो पता होता है पुलिस को, पता होता है तफ्तीशी को कि ये बंदा जो है इसमें मुलव्वस नहीं है, इसमें गुनहगार नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी अगर आप एक्सपीरियंस करें तो बग़ैर पैसे के बेगुनाह बंदे बंदे को भी छुड़ाना जो है वो नामुमकिन सी बात हो चुकी है इस सोसाइटी में, इस माशरे में। और ये रोज़ाना ऐसे हज़ारों वाक़यात होते हैं मुल्क भर के थानों में, जहाँ पर जो है वो पुलिस गर्दी का निशाना लोग बनते हैं और पुलिस उन लोगों को उठाती है और पुलिस जो है, और ये एक एसएचओ रिज़वान जो है इसका एक ऐसा ही किरदार था जिसने अपने उसी पावर में आके अपनी उसी इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए जिसके मर्ज़ी घर में घुस जाएँ और जिसकी मर्ज़ी जो है वो बच्चों को उठा लें, औरतों को उठा लें और उनको टॉर्चर करें और फिर जो है वो सारी चीज़ें। ये तो एक वाक़या
سامنے آیا اور پھر اس پہ آرمی کی طرف سے ایکشن لیا گیا. جو افسران تھے، جو اہلکار تھے، اپنے جو فوجی اہلکار تھا اس کی مدد کو پہنچے، اور پھر یہ ساری کہانی جو ہے وہ آگے چلی. اور پھر بتایا جا رہا ہے کہ تھانے میں بھی جو ہے وہ جب فوج کے افسران اور اہلکار وہاں پہنچے جوان، تو ان سے بھی پہلے بدتمیزی کی گئی اور انہیں بھی جو ہے وہ مختلف طریقوں سے جو ہے پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی. اور پھر جب پاک فوج کے ان جوانوں نے یا افسروں نے اپنا ایکشن لیا، تو پھر ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی گئیں، اور پھر ساری چیزیں جو ہیں وہ کھل کے بیان بھی ہوتی گئیں، اور پھر ویڈیوز بھی بنتی گئیں. سوال صرف اتنا ہے کہ آپ جن کو ٹارچر کر رہے ہیں، اگر خود ان کی جگہ جب آپ کو ڈنڈے پڑ رہے ہوں اور آپ جو ہے اپنے پیٹھ پر زخم جو ہے وہ ڈنڈوں کے دکھا رہے ہوں، تو اس وقت ذرا سوچنے والی بات ہے کہ آپ جس طرح لوگوں کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں، آپ جس طرح لوگوں کو ٹارچر کرتے ہیں، اگر وہی ٹارچر آپ پر ہو تو پھر آپ کی حالت کیا ہوگی، اور آپ کا قانون جو ہے وہ کہاں ٹھہرے گا اور کیا بات کرے گی. اب اس سے آگے ہم چلتے ہیں کہ آئی ایس پی آر نے بھی اب بیان جاری کر دیا ہے. جو واقعہ ہوا، جس طرح بھی جو ہے وہ ایمیکیبلی اس کو پھر حل کر لیا گیا. پولیس اور پاک فوج کے جوانوں نے مل کے اس معاملے کو سیٹل کر لیا، لیکن پھر بھی اس انویسٹیگیشن کی ضرورت پیش کیوں آئی؟ ضرورت جو ہے وہ اس لیے پیش آئی ناظرین کہ آپ نے مختلف ویڈیوز یوٹیوب پہ، فیس بک پہ اور ٹویٹر پہ جو ہے وہ دیکھی ہوگی، اور مختلف قسم کے یوٹیوبرز اور ولاگر جو ہے وہ بات کر رہے ہیں کہ جی پاک فوج کے خلاف کارروائی کی جائے اور یہ کیا جائے اور وہ کیا جائے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ پولیس اور پاک فوج کو آپس میں جو ہے وہ لڑانے کی سازش کی جا رہی ہے، اور انتشار پیدا کرنے کی سازش کی جا رہی ہے، کہ ورگلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کہاں گئیں سی ایم پنجاب، کہاں گئے آئی جی پنجاب، اور کہاں گئے پولیس افسران، اور کہاں گئے. اور اب یہ بھی جو آپ کے سامنے ویڈیوز آئی ہیں ایلیٹ فورس کے جوان کی کہ جی وہ جلا رہا ہے، تو اس کے متعلق بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی فیک ویڈیو تھی، فیک بندہ تھا جس نے اپنی جو ہے وہ ویڈیو بنائی اور اس کو یونیفارم کو جلایا، اور پھر جو ہے وہ ساری چیزیں چلتی گئیں. لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ واقعہ چاہے جو ہے وہ کوئی بھی ہو، بہاول نگر کے واقعے کی ہم نہیں ایک مثال ہے، اس کے علاوہ کئی ایسے واقعات ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ فوج سے جوڑ کے فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور اس کے پیچھے کون ہے، اس کے پیچھے کون لوگ ہیں جن کا ٹارگٹ جو ہے وہ صرف اور صرف فوج ہی ہے، فوج کے جوان ہیں، اور فوج کے افسران ہیں، اور فوج کے ادارے ہیں، جو مختلف طریقوں سے، مختلف ہیلوں بہانوں سے جو ہے کوئی بھی واقعہ ہو جائے ملک میں، کسی بھی قسم کا جو ہے وہ کوئی چیز ہو تو اس کا تعلق جو ہے وہ فوج کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے پیچھے وہی لوگ ہیں جو آپ کو سنہ 9 مئی میں نظر آئیں گے. اس کے پیچھے وہی لوگ ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ ہے. اس کے پیچھے وہی لوگ ہیں جو فیک جو ہے وہ آئی ڈی کے ساتھ جو ہے وہ مختلف لوگوں کی، نہ وہ ججز کو چھوڑتے ہیں، نہ وہ کسی جنرلز کو چھوڑتے ہیں، نہ وہ پاک فوج کے افسران کو چھوڑتے ہیں، نہ وہ کسی ادارے کو چھوڑتے ہیں. تو وہی لوگ ہیں اب بھی جو شہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، جو سازش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے جو ہے وہ اداروں کو آپس میں لڑایا جائے، اداروں کو آپس میں ٹکراؤ ان کا کیا جائے، اور پھر جو ہے وہ باہر بیٹھ کے مزے کے ساتھ جو ہے پھر نیا ایک ویڈیو بنائیں گے، نیا ایک تبصرہ کریں گے کہ دیکھیں جی کیا ہو گیا ملک میں. یہ سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے وہ وفادار کس کے ہیں؟ کیا یہ لوگ جو ہے وہ پاکستان کے وفادار ہیں؟ کیا ان کی وفاداری جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے یا نہیں ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ کس کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اب جبکہ مشترکہ تحقیقات کا بھی اعلان ہو گیا، آئی ایس پی آر نے بھی اعلان کر دیا، تو بتایا جا رہا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ تحقیقات جو ہے یہ شروع ہو جائیں گی، اور ایک
پولیس اور فوج کی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم جو ہے تمام واقعے کی جو ہے وہ تحقیقات کرے گی۔ بھاول نگر کا وزٹ بھی کیا جائے گا، لوگوں سے بھی ملا جائے گا، تھانے بھی جایا جائے گا، اور جو جن پر ٹارچر ہوا ان سے بھی بات کی جائے گی، اور پھر کسی نتیجے پر جو ہے وہ پہنچ کر ایک رپورٹ تیار کی جائے گی جو قوم کے سامنے رکھی جائے گی، اور حکومت کے سامنے جو ہے وہ بھی یہ رپورٹ جو ہے وہ رکھی جائے گی۔ دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے کس اقدام سے کس کو فائدہ ہو رہا ہے، کیا ہمارے کسی اقدام سے، ہمارے کسی ٹرولنگ سے جو ہے وہ ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے، یا کسی اور کو نقصان جو ہے وہ فائدہ پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، آج کا تجزیہ، آج کی خبریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔